और अब खबरें तफसील से। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज श्रीनगर शहर में नौतामीर शुदा अमीरा कदल पुल का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि श्रीनगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत तामीर शुदा ये पुल शहर की कदीम विरासत और जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर का हसीन संगम है। जदीद सहूलियात और लाइटिंग से लैस ये तारीखी पुल अब पैदल चलने वालों के लिए एक सकाफती मरकज़ की हैसियत रखेगा। ये पुल लाल चौक को शहर ख़ास से दोबारा जोड़ेगा। आज ये ब्रिज बन करके पूरी अमेनिटी के साथ तैयार हो गया है और ये श्रीनगर के निवासियों को समर्पित किया गया है। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में अधिकांश रूप से ये ध्यान रखा गया कि यहाँ की प्राचीन विरासत और मॉडर्न एमिनिटीज दोनों को एक साथ जोड़ते हुए श्रीनगर शहर में एक अच्छा कल्चरल वाइब्रेंट स्पेस तैयार किया जाए। चाहे ये ब्रिज हो या बाकी पेडेस्ट्रियन और रिवर फ्रंट के काम हो। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने बजट इजलास से कबल आज अहम सरकारी महकमों के साथ मशावरती मुलाकातों का आगाज़ किया। जम्मू में मुनक़दा इस इजलास में उन्होंने अवामी ज़रूरियात के मुताबिक तरक्याती मनसूबों को तरतीब देने और शफाफ नज़्म नस्क़ पर जोर दिया। उन्होंने हुक्काम को हिदायत की कि अवाम दोस्त इक़दामात और मुतवाज़िन इलाक़ाई तरक्की को बजट का बुनियादी हिस्सा बनाया जाए। काबिल गौर है कि उमर अब्दुल्ला के पास वज़ीर ख़जाना का कलमदान भी है और वो 6 फरवरी को असम्बली में माली साल 2026-27 का बजट पेश करेंगे। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी ने आज कहा कि जब तक जम्मू कश्मीर की रियासती दर्जे की बहाली नहीं होती, बेरोज़गारी कम करना बहुत मुश्किल है। जम्मू में मीडिया से बात करते हुए चौधरी ने कहा कि 2019 के बाद जम्मू शहर में लगने वाली सनतें 70% रोज़गार बाहर के लोगों को दे रहे हैं और न सिर्फ 30% जम्मू के लोगों को, जबकि इसका उल्टा होना चाहिए था। बच्चे की डिमांड है, उन पहाड़ों से लेके इन शहरों तक एक ही डिमांड है कि हमारा खोया हुआ दर्जा जो बीजेपी और पीडीपी ने हमसे छीना, वो स्टेट का दर्जा हमें बहाल किया जाए, हमारी ज़मीनें महफूज किया जाएं ताकि बाहर के लोग यहाँ अपने ज़मीनें ना खरीद सकें, हमारे बच्चों का रोज़गार महफूज किया जाए। आज कितने लोग बाहर से आ गए हैं जो यहाँ जम्मू कश्मीर में और ख़ासकर जम्मू के अंदर नौकरियाँ ले गए। आप इंडस्ट्री में चले जाएं, पॉलिसी ये होनी चाहिए थी कि 70% रोज़गार हमारे बच्चों को मिलना चाहिए था, 30% बाहर को मिलना चाहिए था। हुआ उल्टा कि 70% बाहर के बच्चों को इंडस्ट्रियों में नौकरी लगी और 30% खाली जम्मू के आए, जबकि 28,000 करोड़ का पैकेज आया था। वो पैकेज किसको फ़ायदा होना चाहिए था? जम्मू कश्मीर की इंडस्ट्री को फ़ायदा होना चाहिए था। जम्मू कश्मीर के चिनाब वैली और खित्ता पीर पंचाल को अलग अलग डिवीज़न देने के महबूबा मुफ्ती के मुतालबे ने उनके और NC सदर डॉक्टर फ़ारूक अब्दुल्ला के बीच लफ्ज़ी जंग छेड़ दी। डॉक्टर फ़ारूक ने जब महबूबा की इस मांग के हवाले से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि डिक्सन प्लान का एक हिस्सा है तकसीम करो और राज करो। वहीं अलग ज़िला बनने की बात को भी उन्होंने खारिज कर दिया। उधर महबूबा मुफ्ती ने डॉक्टर फ़ारूक को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि डिक्सन प्लान NC और उनके बानी का एजेंडा हो सकता है, मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद ये उनकी पार्टी का नहीं। कोई ज़िला नहीं बनना, बहुत ज़िले हैं, इन्हीं को संभाल सकें वही बड़ी बात। महबूबा मुफ्ती अनएम्प्लॉयमेंट पर फारूक साहब सवाल कर रहे हैं, उमर साहब। मैं उनसे पूछता हूँ जनाब, वो भी तो वज़ीर आला रही थी, क्या किया उन्होंने? नो आई डोंट वांट टू रिपीट। क्या किया उन्होंने? वो तो वज़ीर आला थी, उनके वालिद भी वज़ीर आला थे। क्या किया? उंगली उठाना बड़ा आसान है, मगर ये भी देखिए कि 3 उंगलियां पीछे आपकी तरफ भी निशाना करती। जो बात मैंने कह दी पीर पंचाल रीजन को लेके और चिनाब वैली रीजन को, आप सभी लोग जानते हैं पीर पंचाल एक ऐसा रीजन है, दूर दराज का इलाका है, और वहाँ जब भी हमारे 2 मुल्कों के बीच में तनाव होता है तो शेलिंग हो, गोलाबारी हो, तो उसको उनका खिमियाजा भुगतना पड़ता है। वहाँ डिवीजन उनको देना, एक डिविजनल कमिश्नर का बैठना, मुझे समझ नहीं आता ये कहाँ से बन गया डिक्सन प्लान। इसी तरह शिमाली कश्मीर के तापरपटन में श्रीनगर बारामूला कौमी शाहराह पर सिक्योरिटी फोर्सेस को एक मुश्तबा ID जैसी चीज़ मिली। बाद फ़ौज, पुलिस, CRPF और SSB मौके पर पहुंच गए और बड़े पैमाने पर तलाशी मुहिम शुरू की। हाईवे पर पड़े इस बॉक्स में ID का पता चलने के बाद बम डिस्पोजल स्क्वाड को तलब किया गया, जिसने बाद में डिवाइस को नाकारा बनाकर किसी बड़े वाक़े से बचा लिया।
بعد ازاں سری نگر بارہمولہ ہائی وے پر ٹریفک بحال کر دی گئی، جس کو سیکورٹی فورسز نے احتیاطی طور پر بند کیا تھا۔ کشتواڑ کے سنگپورہ علاقے میں دہشت گردوں کے خلاف ایک آپریشن کے دوران شہید ہونے والے اسپیشل فورس کمانڈر حوالدار گجندر سنگھ کو آج جموں میں پورے فوجی اعزاز کے ساتھ وداع کیا گیا۔ بریگیڈیئر یدھویر سنگھ سمیت دوسرے فوج اور انتظامیہ کے افسران نے شہید کو گلہائے عقیدت پیش کیا۔ ریاست اتراکھنڈ کے باگیشور سے تعلق رکھنے والے اس بہادر سپاہی کی قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا اور جسد خاکی کو ان کے آبائی وطن روانہ کیا گیا۔ اننت ناگ کے گھنے جنگلات میں چھپے قدیم حیات کے نقوش اب تحفظ کے دائرے میں لائے جا رہے ہیں۔ جنوبی کشمیر میں جغرافیائی ورثے کے تحفظ کی جانب ایک اہم قدم اٹھاتے ہوئے حکام نے اننت ناگ ضلع میں واقع 3 قدیم فوسل مقامات کو محفوظ بنانے کا عمل شروع کر دیا، جس کا مقصد سائنسی تحقیق کو فروغ دینا اور جیو ٹورزم کے نئے امکانات پیدا کرنا ہے۔ یہ ہمارے لیے خوش قسمتی ہے کہ یہاں یہ فاسل پائے گئے ہیں۔ میں ہائی اسکول ہالسڈار میں پڑھتا ہوں۔ یہ جو ہمارا گاؤں ہے یہ جیو ٹورزم میں آئے گا ہمارا یہ گاؤں۔ اس سے ہمارے نوجوانوں کو روزگار مل سکتا ہے اور وہ اب بے روزگار نہیں رہ سکتے۔ اسی لیے ہم گورنمنٹ کو کہنا چاہتے ہیں کہ اس کی طرف تھوڑا توجہ دی جائے۔ یہ بہت ایک خوش آئند قدم ہے۔ میں شکر گزار ہوں گورنمنٹ کا اور فارسٹ ڈپارٹمنٹ کا، GSI کا، جنہوں نے یہ سائٹس ریکاگنائز کی، ان کی پروٹیکشن کی گئی اور وہاں پہ سائن بورڈز لگائے گئے۔ تو اس سے یہ آگے پتہ چلتا ہے کہ یہ سائٹس پریزرو ہو گئی، پروٹیکشن ان کی ہو گئی، ورنہ یہ بہت سسپٹیبل جگہ پہ ہیں۔ 3 قدیم فوسل مقامات کو تحفظ، تحقیق اور جیو ٹورزم کو نئی پہچان۔ جنوبی کشمیر کے ضلع اننت ناگ میں لاکھوں برس پرانے فوسل سے مالا مال 3 اہم جغرافیائی مقامات کو باضابطہ طور پر تحفظ فراہم کیا جا رہا ہے۔ جموں کشمیر فارسٹ ڈپارٹمنٹ اور جیولوجیکل سروے آف انڈیا کے باہمی اشتراک سے اس نایاب قدرتی ورثے کو محفوظ کیا جا رہا ہے، جس کا مقصد سائنسی تحقیق کو فروغ دینا، طلباء اور محققین کے لیے نئے مواقع پیدا کرنا اور خطے میں جیو ٹورزم کو ایک مضبوط منفرد شناخت دینا ہے۔ منصف ٹی وی کے لیے شاہ ہلال، ہالسڈار، اننت ناگ۔ کلگام پولیس نے SSP کلگام عنایت علی چودھری کی ہدایت پر آج گیٹ وے آف قاضی گنڈ میں جموں سری نگر قومی شاہراہ نیویوگا ٹنل پر ASP نیشنل ہائی وے ممتاز بھٹی کی نگرانی میں سخت چیکنگ مہم چلائی۔ اس حساس مقام ہونے کے باعث شاہراہ پر پولیس اور نیم فوجی دستوں کی اضافی نفری تعینات کی گئی، جبکہ شاہراہ پر آنے جانے والی گاڑیوں اور مسافروں کی باریک بینی سے جانچ کی گئی۔ حکام کے مطابق جدید ہائی ٹیک آلات نصب کیے گئے، جن کے ذریعے نقل و حرکت پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ یوم جمہوریہ کی تقریبات کے پیش نظر بھدرواہ اور اس کے بالائی علاقوں میں بھارتی فوج کی جانب سے سیکیورٹی انتظامات سخت کر دیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں مزید بھاری فوج مسلسل گشت انجام دے رہی ہے اور خون جما دینے والی شدید سردی کے باوجود فوجی جوان گھنے جنگلات، دشوار گزار پہاڑی علاقوں اور حساس دراندازی راستوں پر دن رات نگرانی کر رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق کسی بھی ممکنہ خطرے یا ملک دشمن عناصر کی جانب سے امن و امان میں خلل ڈالنے کی کوشش کو ناکام بنانے کے لیے تمام حساس مقامات پر خصوصی نظر رکھی جا رہی ہے۔ بازاروں سے لے کر اونچے پہاڑوں تک ہر کہیں سرکشا کے پختہ انتظامات کیے گئے ہیں۔ ہندوستانی فوج لگاتار جنگلوں میں پیٹرولنگ کر رہی ہے، ہر کہیں پہ جو ہے وہ نظر رکھ رہی ہے، کہیں بھی گیپ نہیں چھوڑا جا رہا ہے۔ مقصد صرف اتنا ہے جو آنے والا ریپبلک ڈے ہے وہ پیسفل طریقے سے منایا جائے۔ ہندوستانی فوج کا یہ صاف طور پر سندیش ہے، نو گیپ نو مرسی۔ منصف ٹی وی کے لیے بھدرواہ سے میں ساحر حسین۔ بازاروں سے لے کر اونچے پہاڑوں تک۔ بجبہارا میں قائم ٹراما اسپتال گزشتہ کئی برسوں سے عملی طور پر غیر فعال پڑا ہوا ہے، جس پر مقامی لوگوں میں سخت غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔
یہ اسپتال نیشنل ہائی وے کے کنارے ایمرجنسی سہولیات کے لیے تعمیر کیا گیا تھا، مگر آج تک اسے مکمل طور پر فعال نہیں بنایا جا سکا۔ اپنی پارٹی کے ضلع صدر سرور مفتی نے بھی اس سنگین صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے جو ہماری آنریبل منسٹر ہے اس کو بھی بلایا تھا یہاں پر، تو انوگریشن کر کے ہمیں جب پتا چلا تو یہاں ایک آیوش سینٹر کھلا ہوا تھا، تو لیکن جو بیسکلی اس کا جو کانسیپٹ ہے ٹراما ہاسپٹل ہے وہ بھی انکمپلیٹ ہے، نہ یہاں ڈاکٹرس ہے، نہ یہاں مشینری جو پڑی ہوئی ہے ایسے ہی پڑی ہوئی ہے۔ تو سرکار کو اس طرف دھیان دینا چاہیے۔ لوگوں نے سرکار کو ووٹ دیا، اس لیے ووٹ نہیں دیا کہ وہ اپنی تنخواہیں جو ہے دگنی کر دیں، بلکہ اس لیے ووٹ دیا تھا جو ان کی بنیادی سہولیات ہے، جو لوگوں کو بنیادی سہولیات فراہم ہونی چاہیے وہ ان کو ملنی چاہیے، لیکن وہ مل نہیں رہی ہے۔ لیکن جو ایم ایل اے بنے اپنی تنخواہیں بڑھوا کے وہ گھر میں بیٹھے ہیں، سرکاری گاڑیوں میں سرکاری تیل خرچ کر کے وہ خود تو عیش و آرام سے رہ رہے ہیں، لیکن جو لوگوں کے جو مسئلے ہیں، جو بنیادی لوگوں کی فیسلٹی ہے، ہاسپٹل کو لے کے ہے، ایجوکیشن کو لے کے ہے، وہ اس پر دھیان نہیں دے رہی ہے۔ بیج بہارا ٹراما ہاسپٹل کی انوگریشن بڑی ہی دھوم دھام سے عمل میں لائی گئی تھی اس غرض سے تاکہ خطے میں سب سے بڑا ہاسپٹل بن کے ابھرے۔ اگرچہ کووڈ کے دوران اسے کووڈ پیشنٹس کے نام وقف کیا گیا تھا اور ایسے میں اسی دوران یہاں پہ سب سے بڑا آکسیجن پلانٹ جو ہے وہ نصب کیا گیا تھا، لیکن گزشتہ کئی سالوں سے یہ ہاسپٹل جو ہے بے سود ہی ثابت ہو رہا ہے اور اس میں نہ ہی یہ ٹراما پیشنٹس کے لیے رکھا گیا ہے، نہ ہی دیگر پیشنٹس کے لیے رکھا گیا۔ مقامی لوگ جب بھی یہاں آتے ہیں وہ مایوسی کے شکار ہو جاتے ہیں۔ اب لوگ یہی چاہتے ہیں کہ اس ہاسپٹل کو کارآمد بنایا جائے اور لوگوں کے نام اسے وقف کیا جائے۔ منصف ٹی وی کے لیے بج بہارا سے غزالہ نثار۔